इब्राहिम, तुम कई देशों के पिता बनोगे और आसमान में जितने तारे हैं उतने ही तुम्हारे वारिस भी होंगे। इब्राहिम ने भी जान लिया था कि परमेश्वर जिसे चुनता है उसे अपना आशीर्वाद तो देता है, लेकिन उसकी परीक्षा भी लेता है। मुझे भी आपसे मोहब्बत है अब्बाजान, लेकिन आप वही कीजिए जिसका आपको हुक्म दिया गया है। इस्माइल तुझे बख्श दिया गया और तू इस अजीम इम्तिहान में कामयाब हुआ। मैं तुम्हारी कुर्बानी कबूल करता हूँ। यहाँ तक कि पूरी कायनात एक तरफ और तेरा हुक्म दूसरी तरफ, मैं सिर्फ तेरे हुक्म पर चला और अकेला चला। कायनात का हर जर्रा इस बात की गवाही देता है कि कुर्बानी के बगैर जिंदगी नामुमकिन है। एक तरफ जहां अपने ख्वाहिशात और चाहतों की कुर्बानी इंसान को दर्जा कमाल तक पहुंचाती है, वहीं जिंदा जानदारों की कुर्बानी भी निज़ाम हयात की ज़रूरत है। जब एक सरसब्ज़ व शादाब दरख्त को काटा जाता है तो उसकी घनी और ठंडी छांव से महरूमी का एहसास होता है, लेकिन उस दरख्त का कटना बेकार और बेमकसद नहीं होता, बल्कि उस दरख्त की मौत दूसरों की हयात का सामान बनता है। और ये दरख्त डूबने वालों के लिए कश्ती, घर की हिफाजत के लिए दरो दरवाजे और बेशुमार ज़रूरियात ज़िंदगी के सामान फराहम करता है। इसी तरह एक दाना को जब मिट्टी में दबाया जाता है तो बज़ाहिर वो ख़त्म होता नज़र आता है, लेकिन हकीकत में वो दाना खाक में मिलकर अनाज फराहम करता है और दूसरों की ज़िंदगी को खुशगवार बना देता है। गोया कुर्बानी पूरी इंसानियत के लिए ज़िंदगी बख्श साबित होता है। कुर्बानी की तारीख़ इतनी ही कदीम है जितनी खुद इंसान की है। दुनिया के हर मज़हब, कौम और तहज़ीबों में कुर्बानी मुख्तलिफ़ शक्लों में मौजूद रहा है। जैसा कि अल्लाह ने कुरान मजीद में फ़रमाया, हर उम्मत के लिए हमने कुर्बानी का एक तरीक़ा मुकर्रर कर दिया है ताकि उस उम्मत के लोग उन जानवरों पर अल्लाह का नाम लें जो उसने उनको बख्शे हैं। इंसानी तारीख़ में सबसे पहली कुर्बानी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटों हाबील और काबिल ने पेश की थी। रिवायतों के मुताबिक ये दोनों भाई एक खातून जिसका नाम अकलीमा था उससे निकाह के ख्वाहिशमंद थे, लिहाजा खुद हज़रत आदम ने काबिल और हाबील को ये हुक्म दिया था कि तुम अल्लाह के बारगाह में अपनी अपनी कुर्बानी पेश करो और जिसकी कुर्बानी कबूल होगी वही उस खातून से निकाह करेगा। लिहाजा हाबील ने अल्लाह की रज़ा के लिए अपने बेहतरीन जानवर को कुर्बानी के लिए पेश किए, जबकि काबिल ने घटिया और रद्दी किस्म के गेहूं और अनाज को कुर्बानी के लिए लाया। चुनांचा आसमान से आग उतरी और हाबील की कुर्बानी को जला दी गई। इस आग का उतरना ही इस बात की दलील थी कि हाबील की कुर्बानी को अल्लाह ने कबूल कर लिया है और काबिल की कुर्बानी मरदूद हो गई है। यानी हज़रत आदम के ज़माने में आसमान से आग का उतरना और कुर्बानी को जला देना कुर्बानी की मकबूलियत थी, और इस तरह कुर्बानी करने वालों को साफ पता चल जाता कि अल्लाह ने उसकी कुर्बानी कबूल की है या नहीं। बहरहाल हाबील और काबिल के इस वाक़े से ये भी पता चलता है कि कुर्बानी महज अनाज या गोश्त को पेश करने का नाम नहीं है, बल्कि खालिस खुदावंद खुदा की रज़ा के लिए सच्चे दिल से अपनी कीमती चीज़ों को कुर्बान करना ही कुर्बानी का असल मकसद है, ताकि इंसान खुदा के मज़ीद करीब हो पाए। कुर्बानी का ये सिलसिला हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के दौर तक यूं ही चलता रहा और आपके ज़माने में भी कुर्बानी का आम रिवाज था। रिवायतों के मुताबिक हज़रत नूह ने एक ज़बा खाना बनाया था जिसमें आप अल्लाह की बारगाह में जानवर कुर्बान किया करते थे। इसी तरह दुनिया की कदीम तरीन तहजीब यूनान में देवताओं के मंदिरों में बड़े कीमती नजराने पेश किए जाते थे। कदीम यूनानी देवी देवताओं के आगे इंसान को भी ज़बा कर देते। कदीम फ़ारिस के मजहबी रस्म व रिवाज में भी कुर्बानी शामिल था। कदीम फ़ारिस या ईरान के ज़रतुश्ती लोग आग की पूजा किया करते थे। फ़ारिस के मुख्तलिफ इलाकों में बड़े बड़े आतिश कदे बने थे और तकलीफ़ व मुसीबत के वक्त फ़ारिस के शहनशाह उन आतिश कदों में जाते और माल व ज़र की कुर्बानी देते थे। कुर्बानी के तौर पर जानवरों के गोश्त को जलाया जाता और पुजारी खुद भी उसे खाते और गरीबों में भी तकसीम किया करते।
وہیں اگر قدیم چین کی بات کریں تو شانگ خاندان کے دور حکومت میں چین کے لوگ زمین، دریا، ہوا، پہاڑ اور مظاہر فطرت کی پوجا کرتے تھے اور باطل قوتوں کے خلاف قربانیاں دیتے تھے، جس میں جانوروں کا گوشت جلایا جاتا اور شراب کو بطور قربانی پیش کی جاتی۔ یہاں تک کہ مورخین نے لکھا ہے کہ قدیم چین کے لوگوں نے بہت سارے جنگیں صرف اس لیے لڑی تھی تاکہ غیر چینی لوگوں کو پکڑ کر چین لائیں اور انہیں اپنے خداؤں کے آگے قربان کریں۔ قدیم مصر میں قربانی کی رسم نہایت ہی عجیب و غریب تھی۔ مصری لوگوں کا معمول تھا کہ دریائے نیل جب خشک ہو جاتا تو وہ خوبصورت اور حسین کنواری لڑکی کو اس کی بھیٹ چڑھاتے، جس سے دریا پھر سے جاری ہو جاتا۔ 6 صدی عیسوی میں جب اسلام کی آمد ہوئی اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں مصر فتح ہوا تو حضرت عمر کو اس رسم کے متعلق خبر دی گئی، لہٰذا آپ نے گورنر مصر حضرت عمرو بن عاص کو خط لکھا کہ اسلام ایسے غلط رسومات کو مٹانے آیا ہے، ہم ایسی غیر شرعی کام ہرگز برداشت نہیں کر سکتے۔ چنانچہ حضرت عمر فاروق کے حکم سے اس جاہلانہ رسم کو ختم کر دیا گیا۔ اگر ہندو مذہب کی بات کریں تو رگ وید میں جگہ بجگہ منتروں میں دیوتاؤں کے سامنے ذبح اور قربانی کا ذکر ملتا ہے۔ قدیم ہندوستان میں قربانی کے رسم برہمنوں کے ہاتھ سے کی جاتی تھی۔ وید میں راجا یدھشٹھر کے متعلق لکھا ہے کہ وہ بھی برہما کی پوجا کے وقت کئی جانوروں کی قربانی کیا کرتے تھے۔ اسی طرح ہندو دھرم کی ایک مشہور دیوی درگا کے آگے بھی پوجا کے وقت جانوروں کی قربانی دی جاتی تھی۔ کچھ تاریخی شواہد سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ درگا کے سامنے انسانوں کی بھی بھیٹ چڑھایا جاتا تھا۔ اسی طرح عبرانی، کنانی، فونیکی اور دنیا کے تقریباً ہر چھوٹی بڑی قوموں اور مذہبوں میں قربانی کا رواج ملتا ہے، جہاں مختلف طریقوں سے لوگ اپنے دیوتاؤں کے آگے اناج، مال و زر، جانوروں، یہاں تک کہ انسانوں کی بھی قربانی کیا کرتے تھے۔ لیکن جس وجہ سے قربانی کو امت محمدیہ پر فرض کیا گیا وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانی ہے۔ حضرت ابراہیم کی قربانی کے واقعے کے بعد سے ہی اس عمل کو عظیم عبادت قرار دیا گیا۔ مختصر واقعہ کچھ یوں ہے کہ جب اللہ نے حضرت ابراہیم کو آزمانا چاہا تو خواب کے ذریعہ آپ کو حکم ہوا کہ آپ کو اپنے عزیز بیٹے اسماعیل کو اللہ کی راہ میں ذبح کرنا ہوگا۔ حضرت ابراہیم کو اپنے 13 سالہ بیٹے سے شدید محبت تھی، لیکن اللہ کے حکم کے آگے حضرت ابراہیم نے سر تسلیم خم کیا اور اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کرنے کے لیے پہاڑ پر لے گئے۔ جب باپ نے بیٹے کو لٹا دیا اور گلے پر چھری چلانے ہی والے تھے کہ اللہ کی طرف سے ایک غیبی آواز آئی کہ بس ابراہیم، بے شک آپ نے اپنا خواب سچ کر دکھایا۔ ابراہیم علیہ السلام نے اس پکار کو سنا اور نظر اٹھائی تو سامنے ایک دمبا موجود تھا۔ آپ پہاڑوں سے اترے اور اس دمبے کو ذبح فرمایا۔ اس طرح اللہ نے اسماعیل علیہ السلام کی جان بخش کر انسانیت کو یہ پیغام دیا کہ اس لاشریک خدا کو انسانوں کی قربانی نہیں چاہیے جو جاہل قومیں اپنے دیوی دیوتاؤں کے آگے کیا کرتی ہیں۔ اس کے برعکس جانوروں کی قربانی کا یہ طریقہ سب سے عمدہ، پاکیزہ اور اعلیٰ ہے، جس میں جانوروں کو اللہ کی راہ میں قربان کی جائے اور اس کے گوشت غریب و مسکین میں تقسیم کی جائے۔ گویا حضرت ابراہیم کی یہ قربانی بعد میں آنے والوں کے لیے ایک یادگار اور سنت بن گئی۔ یہی وجہ ہے کہ جب صحابہ اکرام نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ، یہ قربانی کیا ہے، تو آپ نے فرمایا کہ یہ تمہارے باپ ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے۔ امت محمدیہ میں قربانی محض گوشت اور خون بہانے کا نام نہیں ہے، بلکہ روح اور دل کی قربانی کو خدائے برحق کے قریب کرنے کا ذریعہ قرار دیا گیا ہے۔ یہ عمل اپنے عزیز ترین اشیاء کو اللہ کی بارگاہ میں پیش کرنے کے نظر ہے۔ آج وہ قومیں جانوروں کی قربانی کے خلاف احتجاج اور مذمت کرتی نظر آتی ہیں جو کبھی انسانوں کو دیوتاؤں کے آگے ذبح کر دیتی تھی۔ آج وہ لوگ مسلمانوں کو ظالم و جابر قرار دیتے ہیں جو کبھی عورتوں اور بچوں کو بھی دریائے نیل و گنگا میں بھیٹ چڑھانے سے گریز نہیں کرتے تھے۔ ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ ایک باپ کا اپنے اکلوتے بیٹے کے خون سے زمین کو رنگین کر دینا نہیں تھا،
بلکہ اللہ کے سامنے اپنے تمام جذبات، احساسات اور اللہ کے سامنے اپنے ہر قسم کے ارادے اور خواہشات کو مٹا دینے کا نام تھا۔